अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। आज जो मैं बात करूंगा वो ना सिर्फ आपके हवास को झंझोड़ देगी बल्कि आलमी सियासत और जंगो जदल के पीछे छुपे मसाइल को भी बेनकाब कर देगी। ये एक ऐसी दास्तान है जो अफरा तफरी से शुरू होती है, धोखे से भरी हुई है और इसके असरात आज भी हमारे खित्ते को खाक और खून कर रहे हैं। सन 2021 जब अमरीकी फौजें अफगानिस्तान से तेजी से इनखला कर रही थीं, उन्होंने पीछे एक खजाना छोड़ दिया, सोने चांदी का नहीं बल्कि अरबों डॉलर्स मालियत के जदीद हथियारों का। M4 कार्बान राइफल्स, M16 गन्स, रात को दुश्मन को देख लेने वाले नाइट विजन गॉगल्स और असलहा जो किसी भी फौज को नाकाबिल तस्कीर बना सकता था। ये सब कुछ काबुल के गिरते ही तालिबान के हाथ लग गया। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। ये हथियार अब सरहद पार पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और वो भी उन लोगों के हाथों में जो इस मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार कर रहे हैं। वॉशिंगटन पोस्ट की एक ताजा तहकीक ने इंकशाफ किया है कि कम से कम 63 किस्म के अमरीकी हथियार जो असल में अफगान फोर्सेस के लिए थे, अब पाकिस्तान पर हमला आवर खवारिज और मुल्क दुश्मन दहशतगर्दों के कब्जे में। पाकिस्तानी वजारत खारजा ने जनवरी में कहा था कि अमरीकी हथियारों की मौजूदगी पाकिस्तान की सलामती के लिए गहरी तशवीश का बाइस है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में कहा कि वो ये हथियार वापस लेना चाहते हैं, लेकिन क्या ये मुमकिन है? माहिरीन का कहना है कि यह हथियार अब एक ना रुकने वाली नदी की तरह बह रहे हैं। पेंटागन की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी फौज ने अफगान नेशनल आर्मी को 7.12 अरब डॉलर का असलहा दिया, जिसमें 6 लाख हल्के हथियार, 24,000 हमर गाड़ियां और 1,000 से शायद बारूदी सुरंगें नाकारा बनाने वाली गाड़ियां शामिल थी। जब तालिबान ने काबुल पर कब्जा किया तो 85% से ज्यादा असलहा उनके हाथ लग गया, क्योंकि अमरीकियों ने उसे तल्फ करने के बजाय हवाई अड्डों पर छोड़ दिया था। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के एक पैनल ने 2023 में रिपोर्ट किया कि तालिबान ने कम से कम 10,000 हथियार सरहदी इलाकों में स्मगल किए और अब अमरीकी टेक्नोलॉजी दहशतगर्दों के हाथ में है। 2024 में टीटीपी के 70% हमलों में अमरीकी हथियार ही इस्तेमाल हुए, जिनमें नाइट विजन गॉगल्स और लेजर गाइडेड ग्रेनेड लॉन्चर्स शामिल थे। बलूचिस्तान में सूरत हाल और बदतर है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2024 में गवादर पोर्ट पर हमले में बीएलए ने अमरीकी साख्ता M294 मशीन गन्स का इस्तेमाल किया, जिनसे चीनी इंजीनियर्स को निशाना बनाया गया। रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि तालिबान ने इन हथियारों को सिर्फ अपने इस्तेमाल तक महदूद नहीं रखा, बल्कि एक आलमी ब्लैक मार्केट के वो मालिक बन गए हैं। बीबीसी की एक तहकीकाती रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि तालिबान ने 2021 से 2024 तक तकरीबन $500 मिलियन मालियत के हथियार फरोख्त किए, जिनमें से 60% पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में पहुंचे। ये हथियार व्हाट्सएप ग्रुप्स, टेलीग्राम चैनल्स और खुफिया नीलामियों के जरिए फरोख्त होते हैं। दर्रा आदम खेल से पाकिस्तानी हुक्काम ने 2024 में 1200 से ज्यादा M4 राइफल्स और 300 नाइट विजन गॉगल्स जब्त किए, लेकिन ये सिर्फ एक कतरे के बराबर है। सोने पे सुहागा ये कि पाकिस्तान ने इस बहरान पर आलमी बिरादरी से मदद मांगी, लेकिन जवाब में सिर्फ खामोशी मिली। पाकिस्तानी वजारत खारजा ने जनवरी 2025 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में एक करारदाद पेश की, जिसमें अमरीकी हथियारों की स्मगलिंग को रोकने के लिए आलमी ताउन मांगा गया, लेकिन सिर्फ चीन और तुर्की ने इसकी हिमायत की, जबकि मगरबी ममालिक ने इसे नजरअंदाज कर दिया। यह खामोशी पाकिस्तान की तन्हाई की अलामत है। इसके बरक्स भारत ने इस सूरत हाल का फायदा उठाया। पाकिस्तानी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय एजेंसी रॉ ने बलूचिस्तान में अलहदगी पसंदों को फंडिंग और तरबियत दी, जो अमरीकी हथियारों से लेस है। यह एक ऐसी चाल है जो पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए बनाई गई है और आलमी बिरादरी की खामोशी इसे मजीद तक़वियत देती है। पाकिस्तान एक ऐसी जंग लड़ रहा है जिसमें उसका कोई इत्तेहादी नहीं। ये कहानी सिर्फ हथियारों की नहीं, ये एतमाद के टूटने, इत्तेहादियों के धोखे और एक पाकिस्तानी कौम की बहादुरी की कहानी है। पाकिस्तानी माहिरीन का कहना है कि अमरीकी हथियारों को वापस लेना अब मुमकिन नहीं, लेकिन अमरीका पाकिस्तान को माशी अस्करी इमदाद दे सकता है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान को जदीद ड्रोन्स टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस शेयरिंग की जरूरत है ताकि वो सरहद पार स्मगलिंग को रोक सके। लेकिन उम्मीद का आखिरी पहलू खुद पाकिस्तान की हिम्मत है। पाकिस्तानी फौज ने 2024 में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम किया, जिसका मकसद सरहदी इलाकों से दहशतगर्दों का सफाया करना था। इस ऑपरेशन में 3000 से ज्यादा दहशतगर्द गिरफ्तार हुए और 500 किलोमीटर तवील सरहदी बाड़ को मजीद मजबूत बनाया गया।
पाकिस्तान में आम आदमी भी शहीद हो रहे हैं, पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग भी शहीद हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान का अज़्म जमा है। आज भी आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान किसी सूरत दहशतगर्दों के सामने न झुक सकता है न टूट सकता है, बल्कि पाकिस्तान का दहशतगर्द कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। मगर फिर भी मसाइल तो हैं। इस सूरत हाल में देखना यह है कि बैरूनी मसाइल का, इन अस्करी मसाइल का सामना तो हमारी अफवाज कर रही हैं, लेकिन अंदरूनी खलफशार, ना इत्तेफाकी, सियासी बहरान, माशी अदम मसावात और ना हमवारी, इन सब का हल कौन निकालेगा? जाहिर सी बात है, पार्लियामेंट इसकी कस्टोडियन है, ये काम पार्लियामेंट को ही करना चाहिए। तो चलते हैं पार्लियामेंटेरियन से ही बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे सेनेटर नासिर भट्ट साहब, शर्मिला फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और कुछ देर में शौकत यूसुफजई साहब भी हमारे साथ होंगे। शर्मिला फारूकी साहब, माजरत मैंने थोड़ा ज़्यादा वक्त ले लिया आप तक आते आते, मगर ये बहुत अहम और बहुत क्रिटिकल मामला था जिसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी था। तो पाकिस्तान के लिए बड़े सख्त चैलेंजेस हैं, लेकिन हम अपने अंदरूनी मसाइल में नहरों के मसले पे अटके हुए हैं। पंजाब और सिंध की लड़ाई हो रही है, ऐसा लग रहा है कि कोई लिसानी कार्ड्स खेले जा रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया मसूद रज़ा साहब, बड़े दिनों बाद आपके साथ शो हो रहा है और गुड टू हैव यू बैक ऑन द स्क्रीन। बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो अंदरून मसाइल हैं ना मसूद साहब, ये पाकिस्तान के लिए ज़िंदगी और मौत के मामले हैं। पानी एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर जंगें हो जाती हैं, और दुनिया में पाकिस्तान उन ममालिक में से है जो ऑलरेडी पानी की किल्लत की तरफ जा रहा है। इस वक्त वफाक के ऊपर जो मिसट्रस्ट है सूबों का, चाहे वो सिंध हो, बलूचिस्तान हो, KPK हो, वो आपके सामने है। एक मजबूत वफाक उस वक्त बनता है जब उसके सूबे जो हैं वो उसको तक़वियत दें। लेकिन अगर आप इस तरीके से यूनिलैटरल फैसले करेंगे और ऐसे मंसूबे बनाएंगे जिसके ऊपर एतराज़ात उठेंगे और फिर उन एतराज़ात को आप एड्रेस नहीं करेंगे, तो फिर ये वफाक को मज़ीद कमज़ोर करेंगे। होना ये चाहिए था कि ये मामला काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में जाना चाहिए था। इरसा के हवाले से जो पानी की तकसीम होती है उसके ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ना सिर्फ सिंध को बल्कि बलूचिस्तान को, और ये आज से नहीं हमेशा से रहे हैं। आज का ही अगर आप मामला ले लें तो पंजाब और सिंध के अंदर एक मज़ीद तनाव इसलिए पैदा हो गया है क्योंकि TP लिंक कैनाल खोल दिया गया है। सिंध को इस वक्त 62% पानी की किल्लत का शिकार है, कमी का शिकार है, और बलूचिस्तान को तकरीबन को 53-54%। लेकिन TP कैनाल खोल के इंडस में से पानी लेके पंजाब को दिया जा रहा है, और सिंध इसके ऊपर सरापा एहतजाज है कि ये TP लिंक कैनाल बंद किया जाए। अच्छा, ये मामला कोई हर साल होता है क्योंकि पानी की कमी होती है, फिर कभी TP लिंक कैनाल खोल लिया जाता है, कभी चश्मा झेलम खोल लिया जाता है। ये इश्यूज मामूली इश्यूज नहीं है और इनको संजीदगी से लेने की ज़रूरत है, जो वफाक शायद नहीं ले रहा। देखिए, हमारे मुल्क के अंदर जब तक हम अंदरून तौर पे और इंटरनली हम मजबूत और मुस्तहकम नहीं होंगे, यूनिटी नहीं दिखाएंगे, हम बैरून मुल्क जो मामलात हैं, चैलेंजेस हैं, उसको कैसे लड़ेंगे? बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं, मगर मेरी समझ में ये हम बाहर कैसे, डॉक्टर साहिबा, मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि आप लोगों ने अपना पॉलिटिकल कैपिटल भी बर्न किया, आप लोगों ने सियासी तौर पर आपको कॉम्प्रोमाइज़ भी किया, और फिर ये हुकूमत बनाई और ये आप सब कुछ लेकर चल रहे हैं। तो आप दोनों के दरमियान तो ऐसा इतना सेंस प्रिवेल करना चाहिए कि इस तरह के मसाइल हो ही नहीं। हमारा फोकस तो मईशत पर होना चाहिए, हमारा फोकस तो दहशतगर्दी के खात्मे पर होना चाहिए। ये किन मसाइल में आप लोग फंस गए, आप जैसे जहादीदा लोग, दोनों पार्टियां आपकी? देखिए, ये मसूद रज़ा साहब अगेन एक बहुत अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, क्योंकि जब हम हुकूमत साजी करने जा रहे थे तो PMLN के साथ हमारा एक तहरीरी मुआहदा तय हुआ था। उस तहरीरी मुआहदे के अंदर जो चीज़ें हुकूमत ने करनी थी और आगे चल के बजट के अंदर PSDP के हवाले से या पंजाब के अंदर PSDP के हवाले से वो पूरी नहीं हो पाई। ये बहुत अनफॉर्चुनेट इशू है, बहुत अनफॉर्चुनेट। ये हुकूमत को सोचना चाहिए कि इतने अहम इत्तेहादी जिसके वोटों पे ये हुकूमत खड़ी है, वो अगर अपने इतने अहम इत्तेहादी के साथ ये सलूक करेंगे तो मामलात आगे कैसे चलेंगे?
میں تو کانفیڈنس دیکھ رہا ہوں, اور یہ کانفیڈنس کمال کا کانفیڈنس ہے ماشاءاللہ نون لیگ کا, اور یا پھر پی ٹی آئی کی طرف سے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پنجاب میں نون لیگ کو خاصا دھچکا پہنچا عوامی مقبولیت کے حوالے سے, تو وہ ایک ایسا تنازع پیدا کر رہے ہیں سندھی پنجابی کہ جس میں کہ شاید وہ کچھ سیاست کر کے گین کرنا چاہ رہے ہیں. حکومت تو خیر کہیں نہیں جاتی یقیناً طور پر, آپ لوگ جانے دیں گے. میں واپس آتا ہوں آپ کے پاس. شوکت یوسف صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بھی وقت دیا. آپ کے آنے سے پہلے میں نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی اس امریکی اسلحے کی جو دہشت گردوں کے ہاتھوں میں ہے, خوارج کے ہاتھوں میں ہے, اور وہ بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں ہمیں ہر روز نشانہ بنا رہے ہیں, اور اس پر عالمی برادری ہمارا ساتھ نہیں دے رہی. بہت سنگین ہمارے سامنے ہیں, ہم مسلسل حالت جنگ میں ہیں. لیکن آپ کا حکومت سے مسلسل ایک پھڈا چل ہی رہا تھا, ایک پھڈا اب حکومت کے اندر شروع ہو گیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا. تو یہ ہم ان مسائل سے کب نکلیں گے کہ اپنے واقعی جو بہت جینوین ایشوز ہیں, جو ہماری بقا کے ایشوز ہیں, ان کی طرف جا سکیں گے؟ شوکت صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں میرے خیال سے اگر ہم تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے اور سیاسی ایشوز کو ہم نہیں سمجھتے تو یہ پاکستان مشکلات سے دوچار ہی رہا ہے نا ہمیشہ. دیکھیں نون لیگ کی حکومت جب بھی آئی ہے, آپ دیکھیں کبھی بھی انہوں نے اپنا ڈیلیور پورا نہیں کیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ لوگ ہمیشہ پرابلم میں کریٹ کرتے رہے, اور کبھی ایک کے ساتھ لڑائی, کبھی دوسرے کے ساتھ. آپ کا یہ شکوہ بنتا نہیں ہے نا, پیپلز پارٹی تو آپ کو آفر کر رہی تھی نہیں آئیں ہمارے ساتھ حکومت بنا لیں. ہم نے ایسی حکومت بنانی نہیں تھی. ہم تو دیکھیں نا, پہلے تو ہم اپنا مینڈیٹ جو چوری ہوا تھا اس کے لیے تو بات کر رہے تھے نا. ہمارا تو ایشو ہی اور تھا, ہمیں تو یہ حکومت دینا بھی نہیں چاہتے تھے. یہ تو ساری زبانی کلامی باتیں ہیں, لیکن نہیں سر, وہ کہہ تو رہتے نا آپ آزمائی لیتے. اگر آپ حکومت میں ہوتے تو وہ ٹربیونل بھی بن جاتے, ٹربیونل بھی بن جاتے, جو آپ کی دھاندلی کے الزامات تھے وہ بھی حل ہو جاتے. جی دیکھیں, ہم سے اکثریت چھین لی گئی, ہمیں اکثریت نہیں دی گئی جو کہ ہماری اپنی بنتی تھی, ہم سے چھینی گئی. اس کے بعد پھر ہمیں ایک ایسی حکومت جو آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے بھی ہم اس حکومت میں رہے اتحادیوں کے ساتھ مل کر, تو اس کا کیا حشر ہوا. تو بہتر یہ تھا کہ ہمیں اپنی جو عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا تھا وہی اگر ہمیں ملتا تو ہم آج بڑے بڑے فیصلے کر پاتے ہیں, آج معیشت بھی بہتر ہوتی ہے, ملک کے حالات بھی بہتر ہوتے ہیں. لیکن آج کیا ہو رہا ہے, 2 صوبوں کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے, کوئی فوکس نہیں ہے اس میں کہ اس کو کیسے ختم کیا جائے. صرف سارا فوکس کس پہ ہے کہ جی سندھ کے اندر سندھ کو پانی سے محروم کر دو. بھائی کیوں؟ آخر سندھ کے عوام نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ پھر دوسرا یہ کہ معیشت کا نعرہ لگا دیا کہ جی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. جب انویسٹمنٹ کس کے نام پہ آ رہی ہے؟ مائن اینڈ منرل کے نام پہ آ رہے ہیں. خدا کے واسطے یار 2 صوبوں میں آگ لگی ہوئی ہے, جہاں مائن منرل ہے وہاں پہ سرمایہ کار کیسے آئیں گے؟ پہلے تو فرسٹ آپشن تو یہ کہ وہاں امن قائم کریں, اس کے لیے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر تعاون کریں. اس وقت وفاق میں بیٹھ کے کیا تانے دیے جاتے ہیں کہ جی 1% جو آپ کو دیا جا رہا ہے جیسے ہم پہ کوئی بہت بڑا احسان کیا جا رہا ہے. نہیں مگر میں ایک اور سوال آپ سے کر لوں شوکت صاحب, ایک سوال اور کر لوں آپ سے. یہ تو حکومت نیشنل ایکشن پلان پر کام کر رہی ہے, آپ نے دیکھا کتنی بڑی میٹنگ ہوئی, پوری قیادت مل کے بیٹھی, نیشنل ایکشن پلان کو ریوائیو کیا. اچھا, حکومت نے SIFC بنایا, مائنز منرلز کلچر, اور ایک جہت نکالی کہ اس سے کسی طرح سے معیشت بہتر ہو. آپ کا مسئلہ ہے نا کہ آپ 8 فروری 2024 سے آگے بڑھ ہی نہیں پا رہے. یہ کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے سب کچھ ٹھیک کر لیا اور ہم نہیں مان رہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے مائن منرل کے حوالے سے آپ نے کانفرنس بلائی, آپ نے چلو میں یہ بھی کہہ دوں پالیسی بنا لی. تو یہ پالیسی آپ کس کے اس میں بنا رہے ہیں؟ یہ تو صوبوں کے حوالے ہے نا 18 امینڈمنٹ کے بعد. تو صوبوں میں تو آگ لگی ہوئی ہے, آپ اس آگ کو نہیں بجھا رہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. پھر آپ نے اوپر سے صوبوں سے کہا کہ جی ہمارے مرضی کا بل پاس کریں, جو بل انہوں نے دے دیا کہ جی ہماری مرضی کا بل لے آئیں. تو ابھی تو دیکھیں نا, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز ریگولیٹ ہو. بالکل مائن مینج بہت امپورٹنٹ چیز ہے, اگر ہم یہ صحیح کر لینا تو ہمارے پورے قرضے ختم ہو جائیں گے پاکستان کے. ٹھیک ہے, میں اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے. تو آپ نے بات کی نون لیگ سے اس پر, آپ لوگ نون لیگ سے اس پر تو بات کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ نہیں, نون لیگ سے ہم کیا بات کریں, نون لیگ تو جو کر رہی ہے وہ اس پہ کیا بات ہو سکتی ہے, وہ تو صرف پی ٹی آئی کو ختم کرنے پہ حکومت تو وہی ہے. بات تو مائنز اینڈ منرلز بل ہو یا نہروں کا معاملہ ہو, بات تو وہی پارلیمنٹ میں ہوگی نا. وہ تو تب ہوگی نا مسعود صاحب جب CCI کی میٹنگ بلائی جائے گی. دیکھیں ہم تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں
کہ مشترکہ مفادات کونسل کی میٹنگ بلائیں, سندھ کے عوام کے تحفظات کو دور کریں, خیبر پختونخوا کے عوام کے تحفظات کو دور کریں. اس وقت دیکھیں NFC نہیں ہو رہی ہے, نیشنل فائنانس کمیشن جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, ایکسپائر ہے, نیا کمیشن نہیں بن رہا. تو یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی, آپ لوگوں کے تحفظات دور نہیں کر رہے, ادھر بیٹھ کے قرضے دھڑا دھڑ لے رہے ہیں. صحیح. ناصر بٹ صاحب بھی آ گئے, میں ذرا ان سے بھی. ناصر صاحب آپ نے بڑی دیر لگائی, میں تو ڈر گیا تھا پچھلی دفعہ کی طرح شاید آج بھی آپ سے شاید ملاقات نہ ہو پائے. بہت شکریہ آپ کا, آپ سے ملاقات ہو گئی, تھینک یو سو مچ. سر ہم نے ابھی بڑی سیریس گفتگو کی. پروگرام شروع کرتے وقت میں نے بتایا کہ پاکستان میں دہشت گردی کے چیلنجز امریکی اسلحہ کے ہاتھوں میں ہے, وہ کس طرح سے ہمیں اٹیک کر رہے ہیں. لیکن اندرونی معاملات پر جب بات ہوتی ہے تو ہم نہروں کے معاملے پہ اٹکے ہوئے ہیں, ہم الیکشن کی تحقیقات نہیں کرواتے, ہم CEC کی میٹنگ نہیں بلاتے, ہم پارلیمان میں اس وقت یہ صورتحال چل رہی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس کی بہت ہی کم پریزنس یا تقریباً پریزنس نہیں ہے کہ کوئی قرارداد شاید حکومت لانا چاہتی ہے. تو یہ سب کچھ پارلیمان اگر ورک نہیں کرے گی, اتحادی ہوں یا اپوزیشن ہوں, کوئی مطمئن نہیں ہوگا, تو پھر آپ کتنے بھی فیصلے کر لیں معیشت کو بہتر بنانے کے, دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے کی کوششیں کریں, اس میں تو فائدہ تو نہیں ہے, گھاٹا ہی گھاٹا ہے. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے کہ میں تو انتظار کر رہا تھا کہ ڈی سنجی گھر آئے گی, پھر انہوں نے کہا جی آپ ادھر آئیں, تو میں تو پھر آ گیا سیدھا, مجھے 10 منٹ لگے. بہت شکریہ, آپ نے میرے اوپر الزام لگا دیا. میں جب بھی وعدہ کرتا ہوں میں ضرور آتا ہوں. شکریہ شکریہ شکریہ. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اب دوسری بات ہے, یہ میرے بھائی شوکت یوسف زئی صاحب اس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ تمہید باندھ رہے ہیں, ان سے یہ پوچھے آپ تو پہلے اکٹھے ہو جاؤ, آپ کی کیا حالت ہے, آپ کے حالات کس قدر جا رہے ہیں. 50 آپ کے وہاں گروپ بنے ہوئے ہیں. وہ میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ آج مجھے ایک اور چیز نظر آئی کہ وہ فیصل چودھری صاحب آئے, انہوں نے کہا جی سب فارغ ہیں, مجھے عمران نے کہا ہے کہ آپ نے بات کرنی ہے. یہ جو کچھ اعظم سواتی کہتا ہے وہ بالکل غلط ہے. ہم نے نہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے, نہ حکومت سے بات کرنی ہے. ہمارا نیریٹیو جو ہے, آپ مجھے بتائیں لوگوں کو آپ اس طرح کرتے ہیں, آپ اپنا بتائیں آپ کے اندر کیا ہے. دوسری بات ہے آپ کسی چیز پہ نہیں آتے, ہم نے حکومت سے بات نہیں کرنی, آپ سے بات 1 سال سے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم سے بات کرو. جب آپ ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں 2 میٹنگ ہوتی ہیں 3 ہوتی ہیں, اس کے بعد آپ کہتے ہیں بیرسٹر گور صاحب مجھے عمران نے کہہ دیا ہے کہ ہم آپ سے نہیں ملیں گے. بھائی آپ ملیں گے نہیں, بات نہیں کریں گے, تو آپ مجھے بتائیں کیسے ہم اکٹھے بیٹھ کے کوئی مسائل حل کریں گے. حکومت میں سے یہی کوشش کرتی ہے. آج میں آپ کو بتاؤں یہ ان کو پریشانی تھی کہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اوورسیز جتنا ہے وہ میرے ساتھ ہے, میں نے ان کو منع کر دیا ہے نہیں بھیجنا. سب سے زیادہ آپ نے کر لی. سر معاملہ یہ ہے کہ آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ سے بات نہیں کرتے, آپ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں. سر آپ کے ساتھ جو آپ کے اتحادی جن کے سہارے آپ کی حکومت کھڑی ہے, ان سے تو بات کر لیجئے. دیکھیں میں بتاؤں, میں ایک بات کروں کہ جو جمہوریت ہوتی ہے نا, اس میں جمہوریت کا حسن یہ ہوتا ہے اختلافات ہوتے ہیں, اور اختلافات کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ اس ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں, جب بڑے لیڈران بیٹھتے ہیں تو سارے اختلافات ختم ہوتے ہیں, کچھ رہ جاتے ہیں, کچھ ان کو بعد میں بیٹھ کے یہ تو کدھر آتا ہی نہیں, یہ تو کہیں بیٹھتے ہی نہیں, یہ بات ہی نہیں کرتے. یہ مجھے بتائیں یہ کس سے بات کریں گے. یہ کہتے ہیں مجھے ہم آپ سے نہیں بات کرتے, اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے ہم, اب یہ اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے ہیں, وہ ان سے بات نہیں کرتے. ہمارے ہم نے کب کہا کہ نہ بیٹھے. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک لینا ہے سر, بریک کے بعد میں واپس آتا ہوں. سب روٹھے ہیں, کوئی ایک دوسرے سے بات رہا, مگر بات نہیں ہوتی ہے تو پھر ہاتھ بول اٹھتے ہیں. ہاتھوں کو نہیں بولنا چاہیے. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. آئی ہیٹ کمرشل. سارا میرا اور میرے گیسٹ کا ٹائم کھا جاتی, مگر کیا کریں, مجبوری بھی ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی سینیٹر صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. اس معاملے پر جب بھی میں نون لیگ کے دوستوں سے بات کر رہا ہوں, مجھے کوئی خاص سنجیدگی نظر نہیں آ رہی. میں رانا ثناء اللہ صاحب کی آپ کو گفتگو سناتا ہوں. شاید یہ موقف ہے جو پریویل کر رہا ہے نون لیگ کے اندر. ماننا ہی پڑے گا آپ کو, کوئی راستہ نہیں ہے آپ کے پاس نون لیگ کے اندر, یہ شاید سینس پریویل کرتا ہے.
دیکھیے ایک انتہائی سنجیدہ معاملے پہ اس قسم کی سیاست کرنا اور غیر سنجیدہ بیانات دینا، اس سے اور تکلیف ہوتی ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ سندھ کے لیے پانی اتنا ہی ضروری جس طرح جینے کے لیے سانس کی ضرورت ہے. سندھ میں بیشتر لوگ کاشت کرتے ہیں اور سندھ آپ کی فوڈ باسکٹ کو ایکسپونینشلی کنٹریبیوٹ کرتا ہے، ویٹ میں، شوگر کین میں، رائس میں. یہ آپ کی فوڈ باسکٹ ہے. پچھلے سال جو گندم کا سکینڈل ہوا تھا اور پھر گندم امپورٹ ہوئی تھی، جو بیچارہ کسان اپنی گندم نہیں بیچ پایا، وہ تو برباد ہو گیا نا. اس سال بھی نہیں بیچ پا رہا. اس سال جو منیمم سپورٹ پرائس تھی ویٹ، اس سال تو بیچ ہی نہیں پا رہا کیونکہ منیمم سپورٹ پرائس ہی ودرا کر لی گورنمنٹ نے، تو بے یار و مددگار ہو گیا. پھر پانی نہیں ہے، اس وقت صرف پینے کا پانی میسر ہے سندھ کے اندر، اور کاشت کرنے کے لیے پانی نہیں ہے. 62% پانی کم ہے. ایسے ماحول میں جہاں پر یہ زندگی اور موت کا معاملہ بن گیا ہے، جہاں پر اپنی سروائیول کا معاملہ بن گیا ہے، اس کو اتنی غیر سنجیدگی سے لینا، اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ پیپلز پارٹی اس پوزیشن میں ہے کہ اسے قبول کرنا مطلب یہ ہے جی دیکھیے جی، پیپلز پارٹی تو اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کسی حد تک بھی جا سکتی ہے. اچھا، گو کہ ہماری خواہش اور کوشش یہ ہوگی کہ وہ وقت نہ آئے اور پی ایم ایل این کے اوپر کوئی وزڈم آ جائے یا کوئی ان کو سمجھ آ جائے کہ یہ معاملہ کتنا سنجیدہ ہے، اور کاؤنسل کی میٹنگ بلا لیں. مجھے تو یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ کاؤنسل کی میٹنگ بلانے میں ایسی کیا قباحت ہے. کیا ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر یہ معاملہ کاؤنسل میں ہوا تو یہ پروجیکٹ ریجیکٹ ہو جائے گا؟ یہی ڈر ہے نا، اس لیے تو کاؤنسل نہیں بلا رہے. اگر یہ یقین ہوتا کہ یہ منصوبہ صحیح ہے، درست ہے، اور یہ کاؤنسل میں جانے کے بعد بھی فاسٹ ٹریک پہ چل پڑے گا، تو یہ تو کب کی بلا چکے ہوتے نا. بٹ دے نو کہ اگر سندھ اور بلوچستان ہے وہاں پر اور ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ کرے گا. میرے لیے تو یہی شاکنگ ہے کہ آپ لوگوں کے درمیان اتنی بد اعتمادی ہے. بہرحال میں سینیٹر صاحب سے پوچھتا ہوں. تو دیکھیے نا مسعود صاحب، میں نے آپ کو پہلے کیا کہا کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کتنا ہے، بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. تو اس حکومت کے چلنے کے کیا امکانات ہیں؟ بہرحال شوکت یوسفزئی صاحب، آپ پر، آپ کی پارٹی پر، آپ لوگوں پر آج کل بھپتیاں کسی جا رہی ہیں کہ جی آپ تو خود تتر بتر ہیں. حالانکہ میں جب یہ حالات پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئے، جب یہ نون لیگ کے ساتھ ہوئے، جب یہ ایم کیو ایم کے ساتھ ہوئے، یہ این پی کے ساتھ ہوئے، کبھی خوشی نہیں ہوئی. اس سیاسی جماعتوں کو ٹوٹنا بکھرنا نہیں چاہیے. بہرحال آپ پر آج کل یہ تنقید ہے کہ آپ تو خود پہلے اپنا فیصلہ کر لیں نا، کس کی سنی جائے. تو اب اس کا کیا جواب ہے سر؟ دیکھیے حضور صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دوسری جماعتوں کی طرح نہیں ہے پی ٹی آئی. آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی صرف جو ورکرز ہیں، جو ووٹ ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ جو آپ نون لیگ میں نواز شریف ہے، پیپلز پارٹی بھی بلاول ہے. میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیں ماضی میں دڑے بندیاں بنی، لیکن اس سے لوگوں نے فائدہ اٹھایا. یہاں کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا. جو دڑے بندی کرے گا وہ جائے گا. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایسے دڑے بندی ہے جس سے پارٹی ٹوٹ رہی ہے. ایسے کوئی بات نہیں ہے. الحمدللہ نہ تو یہ ایسی صورتحال ہے اور نہ ہی کسی کو فائدہ دے سکتا ہے یہ صورتحال. کیونکہ جہاں آپ نے دیکھا 8 فروری کے پہلے کتنی توڑ پھوڑ ہوئی، کتنے لوگوں کو پریس کانفرنسیں کروا کے اعظم سواتی کس کا آدمی ہے؟ جس کا بھی ہو، مجھے اس سے کیا غرض ہے. میں پارٹی کی بات کر رہا ہوں، میں پارٹی کے ورکر ہوں الحمدللہ، اور میں جانتا ہوں کہ میری پارٹی کو کوئی ڈر نہیں ڈال سکتا. جب اتنے ساری حکومت مل کر نہیں ڈال سکی نا، تو کوئی بھی نہیں ڈال سکتا. یہ ذہن میں رکھ لیں. ٹھیک ہے. اور ان دڑوں بندوں پہ حکومت خوش نہ ہو، بلکہ اپنی کل سیدھی کرے. یہ جو صوبوں کے ساتھ جو لڑائی کی ہے انہوں نے، یہ صرف حکومت کو نقصان نہیں دے رہی، یہ فیڈریشن کو نقصان دے رہی ہے. اور یہ ہمیشہ سے یہ جو آئی ہے نون لیگ کی حکومت، ہمیشہ کبھی فوج کے ساتھ ان کی لڑائی ہوئی، کبھی صدر کے ساتھ لڑائی ہوئی، کبھی جماعتوں کے ساتھ. یہ کر ہی نہیں سکتے حکومت. مگر یہ بھاگنے کا راستہ تلاش کرتے رہتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ کے واقعی لیڈران کو عمران خان صاحب نے یہ اجازت دی ہے، جیسے اعظم سواتی ہو گئے دیگر، کہ جی آپ کر لیں مذاکرات، آپ کر لیں رابطے؟ تو دیکھیں میرے خیال سے ہمیں جو ہماری پارٹی کے ہیرارکی موجود ہے، چیئرمین ہے بیرسٹر کنور، جنرل سیکرٹری ہیں سلمان اکرم راجہ. اب ان کے علاوہ کوئی آ کے کہے کہ جی مجھے یہ رسپانسبلٹی ملی ہے، مجھے یہ اور آ کے ڈائریکٹ میڈیا کو بتائے، تو میں نے تو شروع دن سے، آپ کو پتا ہے کہ شروع دن سے میں نے یہ ماننے سے انکار کیا ہے. اچھا، میں نے یہ کہا ہے میں کسی گروپ میں نہیں ہوں. تو ڈساؤنڈ کر دیں اعظم سواتی کو،
डिश ऑन कर रहे हैं। यार ये हरकत ना करें प्लीज। आप देखें रिस्पॉन्सिबल बंदे हैं, कौमी चैनल पे बैठे हैं, तो मजाक ना बनाएं, अपनी बारी पे बात करें, ये अच्छी बात नहीं लगती। ना मैं आपकी बारी में बोला हूँ, ना आप मेरी बारी में बोले। आजम स्वाति, मैंने तो आपकी फेवर की बात की है कि वो आजम स्वाति आपके हैं कि नहीं? आजम स्वाति बिल्कुल हमारे सीनियर रहनुमा है, मेरे बड़े काबिल एहतराम है, लेकिन मैं पार्टी की बात करता हूँ। मेरे पार्टी में मुझे जो इमरान खान ने कहा कि ये आपका चेयरमैन होगा गौर, ये असलम राजा आपका मैं रिफ्रेश करता हूँ सवाल शौकत साहब, क्या वाकई इमरान खान साहब चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों या वो बिल्कुल नहीं चाहते? देखिए, इमरान खान ने आज भी कहा है कि मैंने कभी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया, लेकिन वो मुल्क के वफाद में हो। अगर कोई ये कहे कि इमरान खान की राय के लिए हम मुज़ाकरात करते हैं तो वो कहता है मैं नहीं मानूंगा। ठीक है, यानी इमरान खान साहब चाहते हैं मुज़ाकरात हों। जरा इसहाक डार साहब को सुनिए, जरा सुन लीजिए। इमरान खान साहब चाहते हैं मुज़ाकरात हों, सुनिए। उन्होंने तो ईमान का मामला अपने बना लिया कि आप लोगों से डील हो ही नहीं सकती। आप चाहते हैं बात करना, वो नहीं चाहते। अब देखिए, इन्होंने तो ये कर दिया ना कि पार्लियामेंट की बालादस्ती खत्म कर दी, इन्होंने आइन कानून जमहूरियत का बेड़ा गर्क कर दिया, इन्होंने अदालती निज़ाम को कंट्रोल कर दिया, इन्होंने इंसानी हकूक़ की पामाली शुरू कर दी। आए रोज पीटीआई के खिलाफ कार्रवाइयाँ, जाली मुकदमे। देखिए, इससे क्या होगा? मुल्क को नुकसान होगा। और ये मुस्लिम लीग नून जब भी आई है मुल्क को नुकसान देकर गई है। अच्छा, ये देखें, ये हमेशा से इन्होंने करप्शन किया और करप्शन करके चले गए। अभी भी ये भागने के चक्कर में, ये जो पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने की इन्होंने मुहिम शुरू की है, ये भागने का रास्ता तलाश कर रहे हैं। अच्छा, ये मजबूर कर रहे हैं। केपीके में करप्शन का बताएं, केपीके में करप्शन का बताएं, वो वज़ीर आला के मुतालिक क्या कहते हैं आपके लोग? इतना तो बर्दाश्त कर ले मेरे भाई, इतना बर्दाश्त कर ले कि कोई बात करे ना। आ रहा हूं, भट्ट साहब आपके पास आ रहा हूं। जब आप जो इंसान के दिल में चोर होता है ना, तो फिर बर्दाश्त भी नहीं करता। शौकत यूसुफ, मैं आपका वज़ीर आला कहता है, आपके वज़ीर कहते हैं। इल्जामात लगाने से नहीं होता है मेरे भाई, सबूत होता है। अगर आप फेडरल गवर्नमेंट में है ना, ये आप सवाल पूछते हैं, सबूत ला कर दे, टीवी पे आके झूठ ना बोले ना, सबूत ला कर दे कि ये आपने करप्शन की है। तो नेब भी आपके पास है, सारे आपके पास है, एफआई आपके पास है। तो क्यों मतलब लोगों को, आवाम को इस तरह ना करें ना कि जी बस खैबर पख्तूनख्वा में ये सवाल नासिर भट्ट साहब से पूछ लेता हूं। नहीं, मैं ये सवाल नासिर भट्ट साहब से पूछ लेता हूं। मसूद साहब जी बताइए। पख्तूनख्वा का हक दे दे, सिंध को उसका हक दे दे, बलूचिस्तान को उसका हक दे दे, फिर बात करेंगे। आप हक नहीं देते हैं, 2000 अरब रुपए आपने एनएचपी के दबा के रखे हैं, और आप ऊपर से बात करते हैं कि जी दहशतगर्दी में खत्म ये हो रही है, अमन अमान के। आप पहले पैसे तो दें ना सूबों को, उनका हक तो दें, ठीक है, फिर उसके बाद बात करें। फिर आप समझेंगे कि वाकई तरक्की हुई है। मैं जरा नासिर भट्ट साहब से भी उनका मौक़िफ़ लूं। नासिर भट्ट साहब, ये करप्शन के भी आपने बात की तो जहन में मेरे सवाल आया, कर रहे ना उसको, ये जो मालम जब्बा केस था, ये जो वहाँ पर मेट्रो में हुई थी, तो वो केसेस बंद कर दिए एफआईए ने। उनको बिलियन ट्री पहले इनको तो खोलें, क्योंकि वो आपके पास आ गए ना, इनके साबिक वज़ीर आला, तो आपने बंद करवा दिए। तो पिक एंड चूज ना करें ना, फिर कर दें, करें। देखें, इन्होंने स्टे लिया हुआ था जब इनकी हुकूमत थी, जब इस पे नायब ने इंक्वायरी शुरू की, इन्होंने स्टे जाके ले लिया। आप मुझे बताएं, वो तैमूर झगड़ा, आपने तो केस ही तैमूर झगड़ा कौन है? देखें, तैमूर झगड़ा कौन है जी? वो जो कह रहा है कि वज़ीर आला के पहले 10 करोड़ थे, अब उसके बाद 80 करोड़ है, कहां से आए हैं वो जी? आप सुने ना। और वो जो है इनका गंडापुर कहता है कि ये 2 वजीर मैंने नहीं लेने, ये बहुत करप्शन करते हैं। तो इमरान ने कहा इनको लगा दो, उसने कहा नहीं जी नहीं, ये इनकी करप्शन बहुत है, उनका हिसाब करें। आप इस जमात के एक दूसरे पे खुद इल्जाम लगा रहे हैं, हम नहीं इल्जाम लगा रहे। अब मुझे एक बात बताएं, अब ये कहते हैं, मैं आजम स्वाति का फिर इसलिए सवाल कर रहा हूं कि आजम स्वाति बेचारा, उसको मुझे बताएं जेल में किसने बुलाया? इमरान ने, कि आ जाओ भाई तुम मेरी बात करो, ये लोग मेरी बात नहीं करते। अब आप मुझे कहें जी कि नहीं, आजम स्वाति झूठ बोल रहा है। अब वो जो आपका सुलेमान अकरम राजा है, उसने कहा जी कि मैं जो बंदे नाम दूंगा वो जाएंगे। वो बंदे कौन जाते हैं जिनको इमरान बुलाता है? वो जो बेचारा बाबर अमान को किससे बुलाया अंदर? इमरान जिससे मिलना चाहता है उससे मिलता है,
جن کو وہ نہیں ملنا چاہتا وہ قیدی نمبر جو ہے نا وہ قیدی بیچارہ 190 ملین علی بابا چارلی شو سے پیسہ آیا عوام کے لیے. سر میں 10 بستہ آپ سے کہوں تو رسپیکٹ آپ کی, مگر میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گا سر کہ آپ ان کی کرپشن کی بات کر رہے ہیں, پہلے آپ انہی کے ایک اور وزیر اعلیٰ کی کرپشن کی بات کرتے تھے, ان کو معاف کر دیا, تو میں کیسے مان لوں کہ آپ ابھی ان کی بات کریں کل ان کو معاف نہ کر دیں. ایک بریک کی طرف جانا ہے سر, میں بریک کے بعد واپس. ویلکم بیک. پاکستان اس وقت جن مسائل سے دوچار ہے اور جس دہشت گردی کا سامنا اس وقت پاکستان کو ہے, گو کہ ہماری بہادر افواج بھرپور طریقے سے مقابلہ کر رہی ہیں, ہماری قوم لڑ رہی ہے, لیکن یہ بڑی منظم اور بہت ہی زیادہ قوت کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں پاکستان کے اوپر, اور پاکستان کے دشمنوں کا یہ خواب رہا ہے اور یہ کوشش رہی ہے کہ پہلے پاکستان کو تنہا کیا جائے. گزشتہ 4 دہائیوں سے آپ دیکھ لیں پاکستان کی تنہائی کا ایک عمل شروع تھا, اور اب پاکستان کی اس تنہائی کے ساتھ پاکستان کو کمزور کرنا, پاکستان پر حملے کرنا, یہ حکمت عملی صاف نظر آ رہی ہے. اور پاکستان کو سیو کرنے کا جو راستہ ہے, ایک نہیں میں 3 راستے آپ کو بتاتا ہوں, اور وہ تینوں راستے ان کا نام ہے اتفاق, اتفاق اور اتفاق. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.